بسم الله الرحمن الرحیم. ہمارے ساتھ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جناب پرویز کھٹک صاحب گاڑی میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور کوہاٹ میں بغیر سیکیورٹی کے ہم یہاں پہ کیڑیے میں اور پورے کوہاٹ میں گھوم رہے ہیں، کوئی سیکیورٹی نہیں. یہ ہے تبدیلی جس کا ذکر عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کرتی ہے. یہ ہم کیڑیے کے سڑکوں پہ، اور یہ آپ کے سامنے دوبارہ پرویز کھٹک صاحب، امتیاز قریشی صاحب، شہریار افریدی، کواڈ کے تینوں حلقوں میں پھر اور میں بذات خود میں بھی موجود ہوں. بہت شکریہ.